السلام علیکم ویورس، آج ہم آپ کو کچھ بتائیں گے۔ آج 14 اگست ہیں، ہم آپ کو سارا دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں ویورس، ہم کھڑے ہیں، ہم ایسے پارک میں گئے تھے، ادھر گاڑی چل رہی تھی، وہ میری جو کزن سے اور یہ میرا بھائی ہے اور یہ میرا چھوٹا بھائی ہے، اور وہ پیچھے جو میں پڑھ رہی ہوں اور میں فلیگ پکڑ کے پڑھ رہی ہوں۔ ابھی آپ دیکھتے جائیں، ہم آپ کو اور اب یہ دیکھیں، وہ پیچھے ڈکس کھڑی ہیں اور بہت ہی اچھا انہوں نے کرا ہے۔ بیوٹیفل پارک ہے ان کا۔ ہم آپ کو ابھی تو بہت سارے دکھائیں گے، پلیز آپ تو ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن بھی بایاں کریں۔ آپ دیکھتے جائیں ویڈیو، پوری دیکھنا اینڈ تک ویڈیو۔ اور پھر ڈگس ٹور ہے اور اس کے ساتھ بھی ایک بک بیٹھی ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہاں ایک بک بنی ہوئی ہے اور ادھر پکچر فلاور کی، اور یہ ادھر اشیا اور پنس کھڑے ہیں، اور ادھر میں اور ادھر انایا اور عبداللہ کھڑے ہیں۔ یہ دیکھے جائیں آپ، انایا بھی بہت پیاری ہو گئی ہے، عبداللہ بھی بہت پیارا ہو گئے ہیں، میں بھی بہت پیارا لگ رہی ہوں، ہنس بھی بہت پیارا لگ رہا ہے، اشیا بھی بہت پیارا لگ رہی ہے۔ بس آپ ویڈیو ہماری دیکھتے جائیں، ہم اینڈ تک دیکھیں۔ یہ دیکھیں ہمارا بھائی بول رہا ہے، وہ کتنا پیارا لگ رہا ہے، اس نے کیپ بھی پہنی ہوئی ہے۔ اور یہ دیکھیں اب ہم اس کے اوپر کھڑے ہیں، یہ ادھر ٹرائنگل بنا ہوا ہے اور ادھر گاڑی بھی چل رہی ہے۔ اب دیکھیں وہ جو میرا چھوٹا بھائی ہے، وہ ہنستا ہے رہتا ہے، اور دیکھیں وہ کھڑا ہوا ہے اور ہنس رہا ہے، وہ اپنے آپ ہی بولتے ہیں۔ اور دیکھ کے جائیں کیا ہوتا ہے اب ویڈیو میں۔ ہم 14 اگست بناتے ہیں،
اچھی وہ لکھے فلیگ لگے ہوئے ہیں نا آپ کو نظر آئے کیونکہ آج تو سب آپ جان ہوئی گئے ہو کہ ہم کو بھی کم ہے چلے گا کہ ہماری ویڈیوز بہت اچھی ہیں. میں نے اس کو کہا کہ آپ مجھے بھی تھوڑی دیر کے لیے دے دیں گے. انہوں نے دے دی میرے بھائی نے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا بھیا مجھے دے دوں, تو پھر میں نے ان کو دے دی. اب یہ دیکھو کتنا کی ہے چاروں چاروں, اور جو ہوتی ہیں نا جھنڈیے اگر ہم اس کو نیچے پھینکتے ہیں تو الگ الگ بنا دیتے ہیں, تو پھر ہم کو پودے ہوتے ہیں نا جو پھر وہ رکھ لیتے ہیں. پھر آپ لوگوں جھنڈیے نہ لایا کرے کیونکہ گناہ ملتا ہے اگر وہ نیچے گرتی ہے. تو آپ لوگ پلانٹ کو ہی لیا کریں. اور یہ دیکھیں اب ہم پارک آ گئے ہیں. یہ دیکھیں وہ دیکھیں پیچھے وہ بنا ہوا ہے, ابھی ہم آپ کو وہاں کا بھی دکھائیں گے. اب یہ دیکھیے کتنے فلیگ لگے ہیں اور وہاں رش ہوا ہوا ہے کیونکہ یہ پارک ہے. وہاں کھانے کا بھی لگا ہوا تھا ہے نا, آپ لوگ دیکھ رہے ہو گے. یہ دیکھیں اب ویڈیوز دیکھے جائے ہماری بہت ساری ویڈیو ہیں. اب یہ دیکھیں ہم نے آپ کو کہا تھا نا کہ ہم ادھر بھی آئے گئے, یہ دیکھیں ہم ادھر آ گئے ہیں. ویسے یہ بھی بڑا بنایا ہوا ہے انہوں نے, ویسے پیارا ہے. یہ دیکھیے کتنا اونچا تک ہے اوپر تک. آپ لوگوں نے ہماری اگلی ویڈیو بھی دیکھی ہوگی جو ہم نے پہلے ڈالی تھی, وہ سانگ ہم نے کرا تھا پاکستان کا سانگ ہم نے کرا تھا, تو آپ لوگوں نے بھی دیکھی ہی ہوگی. پلیز ہمارے ویورس چینل کو سبسکرائب کرو کریں, بیل آئکن کا بٹن دبایا کریں, شیئر کریں کریں. اب یہ دیکھیں کتنا رش ہوا پڑے, دیکھیں بال تو دیکھیں کتنا رش ہے, فلیگ فلیگ لگائے ہوئے ہیں لوگوں کو. کیونکہ آپ کو تو پتہ ہی ہوگا کیونکہ میں نے بتایا تھا لاسٹ میں ہے نا. بس آپ دیکھتے جائیں ویڈیو, دیکھتے آپ کو کچھ پتہ چلے گا. ابھی تو یہ دیکھیں وہ مجھے نا میں مجھے بھول گیا, میں آپ کو دوسری ویڈیو میں بتا رہی ہوں. شرٹ پہنی تھی وائٹ اور گرین, میں نے بھی وائٹ اور گرین, اور میرے بھائی نے بھی وائٹ اور گرین, اور اس کا پچاما تھا وائٹ اینڈ گرین. وہ دیکھیں کتنا آج کے دن کے ان کو